محمد الن صلی علیہ رسول اما امّاب فاؤز بلّم شیطوان الرویم بسم اللہ الرحمن الرحیم ربی شرح لی صدری لی امری و یََََََََََصیرى عمریى وحل القدت امل یفقہ و وىى ربى ضدنا علما وارزكن فاہمہ امين رب العالمین آج ہم مسواق کے بارے میں پڑھیں گے کیا مسواق ایک مسواكيک بيکورڈ طریقہ ہے یا یہ مسواک کب زمانہ نہیں رہا یا مسواق کرنے کو آپ کہہ رہے ہیں آپ کس زمانے میں جی رہے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں مسواک ہے کیا مسواک کا لفظ سین واو، کاف اس کا روٹ ورڈ ہے سوک سوک سے نکلا ہے جس کا مطلب ہوتا ہے ملنا اور اس سے مراد وہ لکڑی جس سے منہ اور دانتوں کی صفائی کی جاتی ہے مسواک کرنا یاد رکھیے تمام انبیاء کی سنت رہی ہے اور آج بھی دنیا بھر میں یہ مقبول و معروف ہے مسواک کی اہمیت کے لیے دیکھیے اس کا فطرت میں ہونا ضروری ہے یہ خود سے گھڑی ہوئی بات نہیں ہے احادیث میں آتا ہے سیدہ آشا رضی اللہ عنہ سے روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دس باتیں فطرت میں سے ہیں اور ان میں سے ایک بات مسواک کرنا ہے گویا یہ ہماری فطرت اور ہماری ضرورت کا ایک حصہ ہے یہ خود سے کوئی اجاد کردہ چیز نہیں ہے پھر دیکھیے یہ اللہ کی رضا کا ذریعہ ہے کیسے آپ صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا السیواکو مت حرۃۃ و لف للربی مسواک من کے لیے تحارت کا سبب اور رب کی رضا کا ذریعہ ہے اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تقیدی حکم بھی ہے آپ صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا مجھے مسواک کرنے کا اس قدر حکم دیا گیا مجھے گمان ہونے لگا اور میں سمجھنے لگا کہ اس کے بارے میں قرآن میں کوئی آیت نازیل نہ ہو اس حدیث پہ غور کریے کہ آپ اس نے فرمایا اس قدر مجھے حکم ملا میں سمجھا کہ کہیں اس کے بارے میں قرآن میں کوئی آیت نازل نہ ہو تو کیا ہم مسواق کو اس طرح سے کر رہے ہیں جیسے قرآن ہمارے لیے ضروری ہے جیسے قرآن کی ہر آیت آج ہمارے لیے پڑھنا ضروری ہے سیکھنا ضروری ہے اور ہم گوشہ ہیں الحمدللہ قرآن سیکھنے پڑھنے میں کیا مسواق کے لیے ہمارا حال کیا ہے تو جو سنت مٹ رہی ہو اس کو زندہ کرنا بدر کے شہیدوں کے برابر اجر بھی تو ہے پھر فرمایا مجھے مسواق کا اس قصر سے حکم دیا گیا کہ مجھے ڈر ہوا یہ مجھ پر فرض ہی نہ ہو جائے مجھے مسواق کا اس قدر حکم دیا گیا کہ میں اپنے دانتوں کے بارے میں ڈرنے لگا آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مسکراتے تو صحابہ کرام کہتے ہیں آپ کے دانت ایسے تھے جیسے چمکتے ہوئے موتی تو یہ چمکتے ہوئے موتی اتنے زیادہ کیسے ہو سکتے ہیں بہت زیادہ مسواک کرنے سے ہی ہو سکتے ہیں نا تو ہم ایک دفعہ بھی نہیں کر پائیں گے کیا تو امت کو ترغیب دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا للاََََََََََ اشّك علا امّتى او النصى لما رتم بس واقعى مكى صلاح مجھے اپنی امت یا لوگوں کی تکلیف کے بارے میں نہ ڈر ہوتا خیال نہ ہوتا تو میں ہر نماز کے ساتھ اس کو فرض کر دیتا ابھی آپ آب صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبصورت خواہش ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک خوبصورت ہمارے لیے چھپی تاقید بھی ہے تو ہمیں چاہیے ہر نماز کے ساتھ اس کو پڑھیں اور دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری عمل کیا تھا مسواک ماشاء رضی اللہ کہتی ہیں کہ آپ میرے پاس تھے اور عبد الرحمن جب اندر آئے ان کے ہاتھ میں مسواک تھی اور آپ مسلسل ٹکی باندھی ہوئی تھی آپ نے اور آپ دیکھ رہے تھے مسواک کو اور کہتی ہیں میں سمجھ گئی میں نے مسواق مسواک لی اپنے دانتوں سے چبائی یعنی معاشا رضی اللہ نے اس کو نرم کیا برش بنایا اس کا پھر آپ وسلم کو مسواک کروائی اور وہ کہتی ہے میری یہ خوش قسمتی بھی ہے کہ آخری وقت میں میرا اور آپ وسلم کا لواب بھی ایک ہو گیا اب میں آپ کو بتاتی ہوں مسواک کی اقسام کیا ہیں کیونکہ پہلے ہم نے پڑھا مسواک ہے کیا اس کی اہمیت کیا ہے تو اس کی کچھ اقسام بھی ہیں ٹھیک ہے ہر اس درخت کی شاخ استعمال کی جا سکتی ہے جس کے ریشے ایسے نرم ہوں کہ وہ اپنے دانتوں میں خلا بنا دیں اور نہ ہی مسوڑوں کو نقصان پہنچائیں بہترین مسواک پیلو زیتون اور نیم کے درخت اور کنیر کے پودے سے حاصل کی جاتی ہے پیلو کے لیے آتا ہے سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ کہتے ہیں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پیلو کے درخت سے مسواق کو چنا کرتا تھا یہ صحیح بخار کی حدیث ہے اسی طرح پیلو کی مسواک نرم ریشوں والی ہوتی ہے اس میں کیلشیم اور فاسٹ فورس ہوتی ہے پیلو کی مسواک میں موجودہ فاسٹ فورس لعاب دہن اور مساموں کے ذریعے دماغ تک پہنچتی ہے جس سے دماغ کو بہت قوت ملتی ہے طاقت ملتی ہے پیلو کی مسواک زیادہ تازہ ہونے کی وجہ سے اس کی چھال میں بعض ایسے قدرتی جراثیم کش اجزا ہوتے ہیں جن کو اکثر پینسلین سے ملایا جاتا ہے اور انہیں شامل کیا جاتا ہے اور زیتون کے لیے یہ آتا ہے کہ زیتون کے درخت کو قرآن مجید نے ایک مبارک درخت کہا ہے اس کی مسواک خاص طور پر دانتوں کے درد کے لیے بہت مفید ہے اور نیم کی مسواک نیم کی مسواک اپنے کڑوے پن کی وجہ سے نہایت مفید ہے یہ بہترین جراثیم کش درخت ہے اس کی مسواک میں دانتوں کی بیشتر بیماریوں کا بہت ہی کم مال کا رزلٹ اور علاج ہے کنیر کنیر اولینڈر کنیر سفید یا سرخ پھولوں والا پودا ہوتا ہے اس کی مسواک کڑوی ہوتی ہے مگر یہی کڑوا پن دانتوں کے لیے مفید ہے اس کے استعمال سے دانتوں کی اکثر تکالیف جیسے کہ پائیوور یا پاوریا وغیرہ ختم ہو جاتی ہے یہ دانتوں کی چمک اور مضبوطی کے لیے بہت ہی عمدہ مانی جاتی ہے اب مسواک کرنے کا طریقہ کیا ہے مسواک کا طریقہ دیکھیں مسواک دائیں ہاتھ سے کرنی چاہیے مسواک کو دانتوں پر دائیں سے بائیں کی طرف پھیرنا چاہیے وہ زیادہ بہتر ہے جیسے کہ حضیفہ رضی اللہ سے روایت ہمیں ملتی ہے کہ آپ وسلم جب رات کو تہجد کے لیے اٹھتے تو مسواق کو دانتوں کے دائیں طرف سے صاف کرنا شروع کر دیتے زبان پر بھی مسواک کرنی چاہیے جیسے ابو موسیٰ عشری سے روایت ہے کہتے ہیں کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اس حال میں کہ آپ کی زبان پر مسواک کا ایک سرا تھا زبان پر بھی اور یہی ابو موسیٰ اشرق کہتے ہیں میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا تو اس تو ان کو اس حال میں پایا کہ اپنے ہاتھ میں لی ہوئی مسواک کر رہے تھے اور او او کر رہے تھے یعنی اپنے حلق تک اس کو منھ میں زبان میں اچھی طرح مار رہے ہوں گے اور یہ کہتے ہیں مجھے ایسے محسوس ہے گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ نہ کر دیں اور پھر دیکھیں مسوا کی حفاظت کیسے کی جا سکتی ہے اب اس کی حفاظت میں دیکھیں استعمال کے بعد مسواک کو دھو کر خشک جگہ پر رکھنا چاہیے اب جو جس برش سے ہم نے ایک دفعہ مسواک کیا دوبارہ اسی کو دھو کے نہیں کرنا آگے سے ہم اس کو کاٹ کے پھینک دیں گے دوسرا نیا سرا ہمارے سامنے ہم تیار ہو جائے گا جس کو ہم اپنے دانتوں سے نرم کریں گے گلائی میں پھر اسے دیکھیے جیسے کہ سیدنا معاشا کہتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسواک استعمال کرتے پھر آپ اسے دھونے کے لیے مجھے دیتے میں پہلے اس سے خود مسواک کرتی اور پھر اسے دھو کے لوٹا دیتی زیادہ استعمال کے بعد مسواک نرم ہو کر ذائقہ کھو دیتی اور وہ حصہ کاٹ دینا چاہیے تحقیق کے مطابق مسواک استعمال کرنے کے بعد واش روم سے چھے فٹ کے فاصلے پکر رکھنی چاہیے کیونکہ واش روم میں نظر نہ آنے والے بہت سے جراثیم بھی ہوتے ہیں جس کی وجہ سے اور پھر اس کو نمی میں نہیں رکھنا چاہیے کیونکہ بہت سے جراثیم ایسے ہوتے ہیں جو اپنا ڈیرہ بنا لیتے ہیں نمی ہی کی وجہ سے اب دیکھیے مسواک کے اوقات کن ٹائموں میں ان کو کرنا مسواق کو مستحب ہے تو ایک تو یہ کہ سیدنا ابن عمران اور عمر اور عمر رضی اللہ کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سوتے تو لازمان مسواک آپ کے پاس ہوتی ہیں جب آپ بیدار ہوتے تو سب سے پہلا کام مسواق کرتے سیدنا حضیفہ رضی اللہ سے ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب رات کو اٹھتے تو اپنے منہ کو مسواق سے صاف کر لیتے اسی طرح ہر وضو کے ساتھ عمائشہ رضی اللہ کہتی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی سو کر اٹھتے خواہ رات ہو یا دن ہو آپ وضو سے پہلے مسواق ضرور کرتے ایسے ہی سیدنا ابو حریرہ کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میں اپنی امت کے لیے مشکل نہ سمجھتا تو میں ہر وضو کے ساتھ انہیں مسوا کرنے کا حکم دے دیتا پھر ابو حریرہ کہتے ہیں میں نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ فرمان سنا میں سونے سے پہلے بھی مسواک کرتا ہوں میں سوک اور اٹھنے کے بعد کھانے سے پہلے کھانے کے بعد بھی مسواک کرتا ہوں ابو سلمہ رضی اللہ کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ سیدنا زید رضی اللہ مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں اور مسواق ان کے کان میں رکھی ہوئی ہے جیسے کسی منشی کا قلم اس کے کان پر ہوتا ہے جب نماز کے لیے اٹھتے فور ہی اپنی مسواق کو پکڑتے اور اپنے دانتوں پہ کرنے لگتے اور کن اوقات میں ان کا کرنا مبارک اور باعث اجر ہے جمعہ کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین چیزیں ہر مسلمان کے لیے ہیں وہ جمعہ کا غسل کرے مسواک کرے خوشبو لگائیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی جمعے کے دن فرمایا اے مسلمانوں کے گروہ یہ وہ دن ہے جسے اللہ نے عید کا دن بنایا ہے تو غسل کرو خوشبو لگاؤ تاکہ کسی کا نقصان نہ ہو یعنی کسی کو سمیل نہ آئے اور مسواک کرو ٹھیک ہے کیوں کرو لازم کر لو اپنے اوپر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بندہ مسواک کرتا ہے پھر کھڑا ہوتا ہے اور نماز پڑھتا ہے تو اس کے پیچھے فرشتہ کھڑا ہو جاتا ہے اور اس کی قرآن سنتا ہے پھر اس سے قریب ہو کر کھڑا ہوتا ہے حتیٰ کہ وہ اپنا مو اس کے منہ کے پر لا کے رکھ دیتا ہے پھر قرآن کا جو حصہ بھی اس کے منہ سے نکلتا ہے وہ فرشتے اس کے پیٹ میں جاتا رہتا ہے لہٰذا تم قرآن کے لیے اپنے موہوں کو پاک کر لیا کرو یعنی قرآن کی طلاق سے پہلے مسواک کر لینا بھی اس قدر باعث اجر ہے سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ کہتے ہیں بلا شعبہ تمہارے منہ قرآن کے لیے راستے ہیں لہٰذا تم انہیں مسواک کے ذریعے پاک رکھو یہ پیاری حدیث ہے نا کہ تمہارے منھ قرآن کے راستے ہیں قرآن کے لیے ایک راستہ ہے لہٰذا تم انہیں مسواک کے ذریعے پاک کرو اسی طرح روزہ روزہ مسواک سے باطل نہیں ہوتا پھر مسواک کے فائدے اب اس کے فائدے دیکھیے مسواک بیک ورک ٹوتھ برش ٹنگ کلینر ماؤتھ واش اور فلوس کا کام کرتی ہے منہ کے مختلف حصوں کے لیے مسواک کا استعمال بہت مفید ہے مسواک دانتوں کے ان حصوں کی بھی صفائی کرتی ہے جہاں عام طور پر ہمارا ٹوتھ برش نہیں پہنچ سکتا دانتوں کو کیڑا لگنے سے بچاتی ہے اگر پہلے سے بیماری لگی ہوئی ہے تو مزید اس کو خراب ہونے سے روک دیتی ہے دانت کے درد میں بھی آرام کا ذریعہ ہے اور دانتوں کے اوپر پیلی تہہ اسے ہم پلیکیو نہیں جمنے دیتی کہتے ہیں وہ بالکل اس کو جمنے نہیں دیتی مسواک سے دانتوں اور داڑھوں کو بھی اچھی طرح صاف کرنا چاہیے اس طرح دانتوں کے خلال کو چھوڑنے سے دانت کمزور ہو جاتے ہیں لہٰذا زائد کھانے کے جو ذرات ہیں جو داڑھوں میں باقی رہ جاتے ہیں مسواک انہیں بہترین طریقے سے نکال کے مضبوط کر کے ساتھ جوڑ دیتی ہے اور خوشنما رنگ پکڑ جاتی ہے خوشنما رنگ چھوڑ دیتی ہے ان کے اوپر پھر دیکھیے اب ہم دیکھتے ہیں کہ کیا اس کے فائدے ہیں فائدوں میں ایک اور فائدہ یہ بھی ہے کہ مسواک میں قدرتی مادہ منہ میں جب جاتا ہے لعاب میں تو وہ کیا کرتا ہے بہت سے غدود کو ایک اضافی صلاحیت اور قوت مدافت دیتا ہے اس طرح جو غذا چبائے جانے کے بعد میدی کی طرف جاتی ہے وہ اس لعاب دہن کی وجہ سے اگلے غدودوں کو بہترین طریقے سے پہنچاتی رہتی ہے جس سے نظام کا نظام بھی درست ہو جاتا ہے پھر کہا جاتا ہے دائمی نزلہ زکام کے مریض اگر مسواک کا استعمال کریں تو رکی ہوئی بلغم بھی خارج ہونے لگتی ہے جس سے مریض کا دماغ ہلکا ہونے لگتا ہے پیتھیولوجی میں یہ بات ثابت ہے کہ دائمی نزلے کے لیے مسواق تریاک سے کم نہیں ہے اور تریاک کس کو کہا جاتا ہے بہترین علاج کو کہا جاتا ہے اگر مسواق کرنے سے نہ صرف سنت پر عمل کا اجر ملتا ہے بلکہ تندرستی بھی ملتی ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے وہ ہمیں اس سنت پر عمل کرنے کی بہترین توفیق عطا آفرمائیں دن رات مسواک خرید کر لائیں اس کے چھوٹے چھوٹے دو دو انچ کے تین تین انچ کے چھوٹے چھوٹے آپ کچھ ٹکڑے بنائیں اور انہیں اپنے پاس رکھ لیں جب دل چاہے اپنے بیگ سے نکالیں کر لیں اپنی پاکٹ سے نکالیں اور کر لیں ہر وقت اللہ کو خوش رکھیں ہر وقت اللہ تعالیٰ کو خوش رکھیں اپنی زبان کی پاکیزگی کے ساتھ وآخر الدعن الحمد رب العالمین